मज्जां पालदे ने। इत्थे पीर फकीर अमीर सारे मनता मनदे ने, दीवे बालदे ने। पीर होर भी दुनिया ते हैन नुसरत, पर दाता दे पीर कमाल दे ने। बड़ी निजामी ए अल्लाह दा शान देखो, कईयां भुखियां नूं दाता पालदे ने। दुख रज रज दुख रज रज दाता नूं सुनाइए, दुख रज रज दाता नूं सुनाइए। मेरे ने बिछड़ जाना, दुख रज रज दाता नूं सुनाइए। गंज बख्शे फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, नाकसारां पीर कामिल कामिलां रा रहनुमा। हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह। हजरत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह की विलादत सन 400 हिजरी बमुताबिक 1010 ईस्वी में अफगानिस्तान के शहर गजनी में हुई। आप सैयद थे और गजनी के मुकाम पर ही आपका बचपन गुजरा। हजरत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिदैन की अकलौती औलाद थे और आपकी भी कोई हकीकी औलाद न थी। आपने एक पाकीज़ा और साफ सुथरे दीनी घराने में आंख खोली जो इल्म और रूहानियत से मामूर था। आपके वालिदैन और ख़ानदान के दीगर अफराद की पाकीज़गी, हुस्न व किरदार और औसाफ़े महमूदा ने आपको निहायत अच्छे इखलाक के सांचे में ढाल दिया। आपने अपनी इब्तदाई तालीम अपने नामवर दीनी और इल्मी घराने में हासिल की। ज़ाहिरी और बातनी उलूम से फैज़याब होने के बाद दुनिया इस्लाम के ममालिक शाम, इराक, खरासान और हिजाज मुक़द्दस के अलावा हिंदुस्तान के असातिज़ा, उलमा और मशाइख की सोहबत से फैज़ हासिल किया। हजरत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिदैन की अकलौती औलाद थे और आपकी भी कोई हकीकी औलाद न थी। आपका कद दरमियाना, सुर्ख व सफ़ेद चमकदार रंगत, बाल स्याह और रेश मुबारक घनी थी। आप जाज़िबे नज़र और पुरकशिश शख्सियत के मालिक थे। आपने अपने सफ़र के दौरान लोगों को हक़ व सच, दावत तौहीद और दीन इस्लाम का सच्चा दर्स दिया। आप जहाँ भी तशरीफ़ ले जाते, लोग आपके इल्म व इरफान और रूहानी फैज़ान से फैज़ हासिल करते इस्लाम के हकीकी रंग में ढलते गए। हजरत अली हजवेरी सालिक तरीक़त सुलूक की मनाजिल तय करते, जलवत व खलवत में तज़किया नफ्स से अपनी ज़ात को फरामोश करते हुए मार्फत इलाही के दर्जे को जा पहुँचे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको 431 हिजरी में अहले हिंद में लाहौर के मुकाम पर मुतमक्किन फरमाया। उसके बाद हजरत दाता गंज बख्श से अहले लाहौर और हिंदुस्तान के बाशिंदे तौहीद व हक का फैज़ हासिल करते शमाए वहदत के परवानों में शामिल होते गए। आपके हाथों लाखों इंसानों ने दीन इस्लाम की बरक़ात समेटी और हक व सच की किरणें उनके क़ुलूब को मुअत्तर करती रहीं। हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह 11वीं सदी ईस्वी में जब गजनी से लाहौर तशरीफ लाए तो आपने यहाँ एक मस्जिद तामीर की और तबलीग दीन का आगाज कर दिया। आपके पुरअसर कलाम से लोग मुतासिर होने लगे और आपकी सादा मगर सच्ची बातें लोगों के दिलों में उतरने लगी और लोग आपके हाथ पर इस्लाम कबूल करने लगे। दरसो तदरीस के साथ साथ आपने तसनीफ़ व तालीफ का सिलसिला भी जारी रखा। आपकी शोहरा आफाक तसानीफ में कशफुल महजूब और कशफुल असरार शामिल हैं। आप शरीयत पर अमल को तसव्वुफ की बुनियाद गर्दानते थे और गैर इस्लामी रसूम और रवाज के सख्त खिलाफ थे। आप उलमा और सूफिया के शहनशाहों और हुकूमती अहलकारों के साथ ताल्लुकात को मायूब समझते थे। आपकी जिंदगी सुन्नत नबवी पर अमल की जिंदा मिसाल थी। आप इंतहाई सादा जिंदगी बसर करते। आपने अपनी रहायशगाह के लिए अपने हाथों से घास फूस की झोंपड़ी बना रखी थी जिसमें एक कुआं भी खुदवा रखा था। आप मेहमानों और मुसाफिरों की तवाज़ो कुएं के पानी से करते।
لاہور میں اپنے قیام کے دوران آپ نے اپنے حجرے سے متصل جو مسجد تعمیر کی اسے اب جامع مسجد داتا دربار کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ حضرت علی حجویری نے لاہور آمد پر جس جگہ قیام فرمایا وہیں پر زندگی کے آخری ماہ و سال گزارے۔ چند روز کی علالت کے بعد آپ اپنے حجرے میں 9 محرم الحرام بمطابق 465 ہجری میں وفات پا گئے اور توحید حق و سچ کی شمع ہمیشہ کے لیے روشن کر کے اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ 19 صفر المظفر کو ہر سال فرزندان اسلام آپ کا عرس مبارک مناتے ہیں۔ آپ کے عرس کے موقع پر ہر سال 18 صفر المظفر کو آپ کے مزار کو غسل دیا جاتا ہے اور چادر پوشی کی جاتی ہے۔ سفر کے مہینے میں داتا صاحب کا عرس مبارک نہ صرف لاہور بلکہ پنجاب کی روحانی زندگی کا لازمی حصہ ہے۔ لاہور اور گرد و نواح سے ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مند چادریں اٹھائے ڈھول کی تھاپ پر رقص کرتے آپ کے مزار پر حاضری دینے آتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ لاہور کا گجر قبیلہ آپ کے ہاتھوں مسلمان ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ لاہور کے گجر آج بھی آپ سے گہری عقیدت رکھتے ہیں۔ ان کی روایت ہے کہ وہ آپ کے عرس والے دن دودھ نہیں بیچتے بلکہ سارا دودھ آپ کے دربار پر لے جا کر زائرین میں تقسیم کر دیتے ہیں۔ گجر برادری کی طرف سے لگائی گئی دودھ کی سبیلیں آپ کے عرس مبارک کی ایک لازمی زندہ روایت ہیں۔ عرس کے دن لاہور شہر میں مقامی چھٹی ہوتی ہے اور ہر طرف میلے کا سما ہوتا ہے۔ دربار کے ارد گرد مٹھائی کے عارضی سٹال لگائے جاتے ہیں۔ جلیبیاں اور قتلم میں ان عارضی سٹالوں کی مشہور اور مقبول اشیاء ہیں۔ ان سٹالوں کے علاوہ عرس میں سرکس دکھانے والے اور موت کے کنویں بھی لوگوں کی توجہ کا مرکز ہوتے ہیں۔ داتا کے میلے کا اصل مزہ ڈھول کی تھاپ پر کیف و مستی میں جھومتے دھمال ڈھالتے زائرین اور ملنگ ہیں جو اپنے وجد آور رقص کے ذریعے کائنات کے کئی پر اسرار راز کھول کر رکھ دیتے ہیں۔ جسے سمجھنے کے لیے دیکھنے والوں کا خود صاحب حال ہونا ضروری ہوتا ہے۔ عرس مبارک کا ایک اور اہم حصہ دربار میں منعقد ہونے والی محفل سماع ہے جس میں ملک کے نامور قوال حضرات شرکت کرنا اپنے لیے باعث سعادت سمجھتے ہیں۔ داتا کا لنگر یوں تو عام دنوں میں بھی ہمہ وقت جاری رہتا ہے مگر عرس کے دنوں میں اس کا خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے۔ مختلف ادوار میں اس مسجد کی تعمیر و مرمت جاری رہی اور اب عالی شان اور کشادہ مسجد وسیع و عریض رقبے پر پھیل چکی ہے۔ محکمہ اوقاف پنجاب نے اب اس مسجد کو عظیم الشان داتا دربار کمپلیکس کے روپ میں ڈھال دیا ہے۔ اس کمپلیکس کے برآمدوں کے محرابوں میں آیات قرآنی، اسماء الہی اور اسماء النبی کی خطاطی کا خصوصی اہتمام کیا گیا ہے، جبکہ مسجد میں 50,000 سے زائد نمازی بیک وقت نماز ادا کر سکتے ہیں۔ داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے عقیدت مندوں اور نمازیوں کے لیے تمام تر ضروری سہولیات فراہم کی گئی ہیں، جبکہ داتا دربار کمپلیکس میں مرکز معارف اولیاء اور جامعہ حجویریہ جیسے عظیم علمی و تحقیقی ادارے بھی قائم کیے گئے ہیں، جہاں روحانی محافل، حمد و نعت، سماع اور سیمینارز کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ حضرت علی حجویری رحمت اللہ علیہ کی زندگی ہم سب کے لیے مثالی نمونہ ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے انسانیت کو وحدت و توحید کا سبق دیا۔ آپ کے دینی پیغام کی شمع آج بھی جل رہی ہیں اور داتا کی نگری لاہور روشن کیے ہوئے ہیں۔ حضرت علی حجویری رحمت اللہ علیہ کی جلائی ہوئی وحدانیت کی شمع داتا کی نگری کو یوں ہی ہمیشہ شاد رکھیں گی اور آپ کا عرس مبارک
ہمیشہ یوں ہی مناتے رہیں گے۔ دکھ رج رج داتا نو سنائیے، دکھ رج رج داتا نو سنائیے، میرے نے بچھڑ